السلام علیکم دوستو، ایک اور ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. آج کی ویڈیو اس شکاری برڈ کے بچے کے بارے میں جو ہمارے گاؤں میں کسی نے لائے تھے. دو بچے جنگل سے، تو ایک ان سے مر گیا اور ایک یہ ہے جو میں نے ان سے لایا. میں ان کو اب اس کو خوراک وغیرہ دوں گا. اس کی آنکھیں چیک کریں، آنکھیں نیلی، ہلکی نیلی آنکھیں اس کی. تو یہ اب چھوٹا بچہ ہے. تو یہ دو بچے تھے، تو ایک ان سے مر گیا اور ایک میں نے ان سے دیا ہے. اب اس کو گوشت کھلا رہا ہوں. یہ چھوٹا مچھلی ہے، اس کا گوشت ہے. تو یہ کافی بھوکا تھا، میں نے اس کو آج بہت خوراک دیا ہے. یہ شکاری پرندے ہوتے ہیں جو اکثر پرندوں وغیرہ کا گوشت کھاتے. تو یہ اب چھوٹا بچہ ہے، اس کو پالنا بہت آسان ہے اور ہر کوئی اس کو پال سکتا ہے، اور اسی ایج میں اس کو ٹرین بھی کیا جا سکتا ہے. اگر آپ کو کہیں ملے تو آپ ضرور پال سکتے ہیں ان کو. اس کو بس گوشت چاہیے تھوڑا تھوڑا، دو تین گھنٹے بعد. اور اس کو خوراک دیتے ہوئے اس کو ایسا آواز دے کہ ٹرین ہو جائے، اس آواز سے وہ آواز سن کے یہ آپ کے پاس پھر آئے گا. جب اس کو بھوک لگے گا تو یہ وہ آواز سن کر یہ آپ کے پاس آ جائے گا. تو دوستو، اگر آپ کو بھی شکاری پرندے کا بچہ مل جائے تو دن میں تین چار مرتبہ گوشت ان کو چاہیے. تو میرے آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ پرندوں کا خیال رکھا جائے، کیونکہ یہ ہمارے ماحول کا حصہ ہے. تو اگر آپ میرے ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر کریں، اور اپنا خیال بھی رکھیں. خدا حافظ.